حتی یبلغ اشدہ، کہ یتیم کمال جب آپ کے پاس آ جائے تو یتیم کے مال کو آپ نے کھانا نہیں ہے۔ اس دنیا کے اندر سب سے زیادہ کمزور ترین اور سب سے زیادہ نحیف اگر کوئی شخص ہے یا کوئی بچہ ہے تو وہ یتیم ہوتا ہے۔ یتیم جس کا باپ فوت ہو جائے اس کو اپنے بھی دھکے دیتے ہیں اور بیگانے بھی دھکے دیتے ہیں۔ یتیم جس بچے سے اللہ نے اس کا باپ چھین لیا ہو وہ در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے اور لوگ اسے اچھا نہیں سمجھتے۔ سکول کا معاملہ ہو، محلے گلی کا معاملہ ہو، خاندان کا معاملہ ہو، تو یتیم بچوں کو لوگ اچھا نہیں سمجھتے۔ یتیم کی کفالت کرنا، جس کا والد بچپن کے اندر اللہ کے پاس چلا گیا ہو، فوت ہو گیا ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم کے کفالت کرنے کا یہ صلہ دیا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، مسلم کی روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں، کافل الیتیم لہ او لغیرہ انا وہو کہاتین فی الجنہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یتیم کی کفالت کرنے والا، یتیم اس کا اپنا ہو یا کسی اور کا ہو، یعنی اپنے خاندان سے ہو یا کسی اور کے خاندان سے ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہاتین فی الجنہ، جنت کے اندر میں اور یہ کافل، یہ کفیل جو یتیم کی کفالت کر رہا ہے، جنت میں ہم دونوں اس طرح ہوں۔ یعنی جہاں پر انعام